اردو کے ٹپلوں میں لا کے کھڑے ہو جاتے ہو اور یہ سوچتے ہو کہ بریلی کے شیروں کا مقابلہ کر لو گے. یاد رکھو دل کے رضا ہے اتنے بے شرم اور اتنے بے حیا ہو گئے کہ جب ہمارے رضا کے شیر جب سند کا مطالبہ کرتے ہیں تو سند بھی دکھاتے ہیں حافظ قرآن ہے. ارے تم نے رمضان کا مہینہ سمجھا ہے جب تمہیں تراویح میں پڑھ لبیک یا رسول اللہ. ارے کیا بات ہے بابا آئے ہوئے رمضان کا مہینہ سمجھا ہے بہت اچھا رمضان کا مہینہ سمجھا ہے جی صاحب حافظ قرآن بارہ سنانا ہے. ڈپلوما لے کر حاضر ہوئے جی ڈپلوما لے کر حاضر ہوئے ایسا تو دنیا کی تاریخ میں ہوا ہی نہیں. آئے ہائے ہائے ایسا ہوا ہی نہیں جی. سوچ رہے تھے کہ کوئی للو پنجو مقابلے میں ہوگا تو ہم اس کے سامنے خرافات کر کے گالی دے کے ماں بہن کی گالی دے کے بریلی کی شان میں گستاخی کر کے شور شرابہ ہنگامہ کر کے نکل جائیں گے. مگر اس ظالم کو کیا معلوم تھا یہ بریلی کے تاجدار امام اہل سنت کے شیر ہے. جب یہ اپنی پہ آ جاتے ہیں نکلنے نہیں دیتے ہیں. جب میدان میں آتے ہیں بریلی کے شیر کھڑے ہوتے ہیں پوری دنیا کے سامنے بابا کے حضور مندانی میاں صاحب قبلہ عشق محبت عشق محبت بابا رضا کے شیر سبحان اللہ رضا کے شیر ابھی زندہ ہے زندہ جی توجہ نہیں آپ کی رضا کے شیر جی ابھی زندہ ہے زندہ جی. اور جامعہ نوریہ رضویہ کے میں اساتذہ کی بات نہیں کر رہا ہوں طلبہ سلامت ہے. اگر واقعی کوئی مناظرہ کرنا چاہتا ہے میں اس سے کہتا ہوں آ جاؤ. الحمدللہ احسان ہے ہم نہ رافضی ہیں نہ قادیانی ہیں نہ وہابی ہیں. بریلی کے تاجدار نے اعلان فرمایا اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور نجم ہے اور ناؤ ہے اطرت رسول اللہ. کیا بات ہے بابا زندہ باد زندہ باد. بریلی کے شیر ابھی مردہ نہیں ہوئے جی مرے نہیں ہے جی. اور مرے کیسے مرے کیسے زندہ نبی کو زندہ ماننے والے وہ مردہ کیسے ہو سکتے ہیں. ہم تو بڑی محبت کے ساتھ کہتے ہیں اور سنا سنا کے کہتے ہیں وہابی منافق ہے گندہ ہے بلّا خلافت کا پل کے بلندہ ہے بلّا. جو مردہ کہے تم کو مردہ ہے بلّا تو زندہ ہے بلّا تو زندہ ہے بلّا تو زندہ ہے بلّا تو زندہ ہے بلّا میری چشمیاں چھپ جانے والے. کیا بات ہے بابا سبحان اللہ. میں کہتا ہوں خبردار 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 میرے بریلی کی طرف کوئی نگاہ اٹھا کے نہ دیکھنا.